बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिसने कड़वे फल को ना चखा उसने मीठे शजर की राहत को ना पाया। रूहानियत में इल्म अहवाल का तगय्युर ऐन हकीकत है। एक हालत से दूसरी हालत में इंसान को पलटाया जाता है। ऐसी हालत जिसका सामना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू अल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भी करना पड़ा। तो रूहानियत में तरक्की, इल्म मार्फत, इजाफा अदब, वलायत कुबरा और बारगाह खुदावंदी तक रसाई के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत आदम अलैहिस्सलाम एक खास जिक्र का सहारा लेते। वो असूल और जिक्र हर वली का जिक्र और सिफ्त रही है वो क्या है, और इसके अलावा रूहानियत की 5 बुनियादी शराइत और सिफात क्या हैं जो हर रूहानी मुजाहिदा करने वाले के लिए ज़रूरी होता है। रूहानियत के इस सफ़र में हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। हज़रत मुहिउद्दीन शेख सैयदना अब्दुल कादिर अल जिलानी रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं कि अपने नफ्स की पाबंदियों से आज़ाद हो और नफ्स की ख्वाहिश की जानिब से अपनी हस्ती के इसरार से बेगाना व ना आशना हो जाएं। अपना हर मामला मुकम्मल तौर पर अपने परवरदिगार को सौंप दें और अपने दिल के दरवाज़ा पर अल्लाह के दरबान बन जाएं, यानी मुहाफिज बन जाएं, ताकि वसावस शैतानी इसमें दाखिल ना हो। खुदा जिस चीज़ को दिल में आने का हुक्म दे उसको आने दें और जिस चीज से रोके उसको रोक दें। इरादा हक के अलावा किसी इरादा की ख्वाहिश अपनी जानिब से मत करें और इरादा हक सबसे पहले शरीयत इस्लामी की मुकम्मल पैरवी है, यानी रूहानियत के लिए पहला रास्ता शरीयत की मुकम्मल पाबंदी है। तूलो अमल यानी ख्वाहिशात की कसरत बंदे के लिए परेशानी और बर्बादी का एक हलाकत हेज जंगल है, और इस तूले अमल का महू होना यानी ख्वाहिशात का खत्म होना ज़ाते हक में जज़ब होने के बगैर नामुमकिन है, क्योंकि जब तक इंसान दुनिया के साथ वाबस्ता है ख्वाहिशात में कसरत उसके साथ है। तो हमेशा अहकामात इलाही का अतबा करें और उसकी मनहियात से इज्तनाब करें। यही रूहानियत का दूसरा रास्ता है। खुदा के मुकद्दिरात को उसके इख्तियार व रजा पर रहने दें और महलूकात में से किसी चीज को उसका शरीक ना करें। आपके इरादा और आपकी आरजुएं सब ही उसकी महलूक हैं। बस आपका इरादा ख्वाहिश करना ऐन महलूक को हाली के साथ शरीक करना है, और ऐसी हालत में इंसान दर हकीकत मुशरिक है। यानी रूहानियत का तीसरा रास्ता इरादा हक के साथ वाबस्ता होना है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है कि जो शख्स अल्लाह के दीदार की तवक्को रखता है उसे चाहिए कि नेक काम करे और महलूकात में से किसी को भी खुदा की इबादत में शरीक ना ठहराए। इबादत में शरीक और शिर्क की मजीद वजाहत करें तो वाज़े हो कि सिर्फ बुत परस्ती ही शिर्क नहीं बल्कि ख्वाहिशात नफ्स की अंधाधुंध पैरवी करना और दुनियाए फानी में किसी भी हस्ती या किसी भी शय से कल्बो दिमाग को व जाए इश्क वाबस्ता कर लेना भी सरीहन शिर्क है। अल्लाह ताला ने फरमाया है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने उस शख्स को नहीं देखा जिसने अपनी हवाए नफसानी ही को अपना माबूद बना रखा है। बस अल्लाह ताला के सिवा जो कुछ भी है वो गैर अल्लाह है, और जब तू गैर अल्लाह में मशगूल और महू हुआ तो बिलाशुबा तूने अल्लाह ताला का शरीक ठहराया और खुद मुशरिक हो गया। तो इस शिर्क से बचना और दूर रहना रूहानियत का और मार्फत हक का रास्ता है। बस जिक्र हक में जदोजहद करें, आराम ना लें, खौफे खुदा रखें, बेखौफ ना हो, तलाशे हक में सदाकत करें, गाफिल ना रहें, और सलूक में मुकामात आपको हासिल हों उन्हें अपनी ज़ात से मंसूब ना करें बल्कि तौफीक व अताए एज़दी समझें। फिर अगर आपको कोई हाल या मुकाम बख्शा जाए तो उसे मख्फी और पर्दा में रखें, जाहिर मत करें और ना अहलों से उसका जिक्र ना करें। इस तरीका पर आपको और भी रूहानी फरोग मिलेगा, बुलंद दर्जा मिलेगा, क्योंकि आपका तल्लुक बराह रास्त अल्लाह ताला से और हस्बे कलाम अल्लाह हर दिन अल्लाह ताला की नई शान है के मुताबिक हो जाएगा। बस होने वाले अहवाल का महलूक से तस्करा हफ्त का बाइस होगा। अगर आपका हाल बरकरार रहे तो उसे खुदा की बख्शिश जाने और तौफीक शुक्र और ज़्यादती नेमत का खुदा से सवाल करें। अगर आपका वो हाल जो अल्लाह ने अता किया बरकरार रहेगा तो उसमें आपके लिए तरक्की इल्म व मार्फत
معرفت اور اضافہ ادب ہوگا، یعنی اللہ تعالیٰ کے دیدار اور پہچان کی طرف ترقی ملتی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم جب کسی آیت کو منسوخ کرتے ہیں یا بھلاتے ہیں تو پھر اس سے بہتر یا اس کی مثل اور آیات مہیا کرتے ہیں۔ نیز فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، بس اللہ تعالیٰ کو اس کی قدرت اور اختیار میں عاجز نہ جانیں اور خود اپنی کوشش و محنت پر بھی یقین مت کریں اور تدبیر اور تقدیر میں کبھی اللہ کو دور مت کریں۔ اس مالک حق کے وعدوں میں کوئی شک نہ لائیں اور اس کی رحمت و بخشش سے کبھی مایوس نہ ہوں۔ اس کے رسول برحق کا اسوہ حسنہ اختیار کریں اور سمجھ لیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی ہوئی بعض آیات بعد میں منسوخ کی گئیں اور ان کے بجائے دوسری آیات لائی گئیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان نئی نازل شدہ آیات کے مطابق عمل کروایا گیا۔ یہ حال شریعت ظاہری میں ہے، لیکن باطنی علم و احوال کا تغیر خدا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان راز کی حقیقت رکھتا ہے۔ اس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے دل پر بعض اوقات حجاب وارد ہوتا تھا اور میں اس کے ازالہ یعنی ختم کرنے کے لیے ہر دن میں 70 بار خدا سے طلب مغفرت کرتا تھا۔ پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف منتقل کیے جاتے تھے اور اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منازل ضرب اور عرصہ غیب کو عبور فرماتے رہے تھے۔ نورانی اور ربانی حلتیں آپ کو پہنائی اور بدلی جاتی تھیں اور کشف و معرفت کی ہر دوسری حالت اپنی پہلی حالت کے برعکس بلند، عرفہ اور اعلیٰ ہوا کرتی تھی۔ ہاں، اس دوران کبھی حجاب وارد ہوتا جیسا کہ حدیث مبارکہ میں ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکثرت استغفار فرماتے، اس لیے کہ استغفار تزکیہ روح اور جلائے قلب یعنی صفائی قلب اور اسپرچول اویکننگ کا باعث ہے اور ہر مومن کے لیے مفید ہے۔ معرفت حق اور ولایت کبریہ کا بھی یہی مقام ہے۔ توبہ اور استغفار ہر حال میں ابد یعنی بندہ کی دو لازمی صفات ہیں اور یہ دونوں صفات حضرت ابو البشر آدم علیہ السلام کی مقدس میراث ہیں۔ جب ان کے احوال باطن پر محود و سیاں اور عہد کی خلاف ورزی نے تاریکی ڈالی تو وہ اپنے ارادہ اور خواہش کی پیروی میں مبتلا ہو گئے اور اس وقت ارادہ آدم ارادہ الہی کے ساتھ شریک ٹھہرایا، پس اس وجہ سے یہ ارادہ توڑ دیا گیا۔ پہلی باطنی حالتیں زائل ہو گئیں اور وہ ولایت سے معزول کر دیے گئے، ان کی وہ منزلت جاتی رہی۔ قرب خداوندی تلف ہو گیا اور انوار تاریک ہو گئے اور پھر انہیں ان کی لغزش پر تنبیہ کی گئی اور نسیان و حکم عدولی کا اقرار کرتے ہوئے بصورت توبہ و استغفار گناہ کا اعتراف کرنے کی تلقین کی گئی، یعنی معرفت حق کا تقاضا سب سے پہلے گناہوں کا اعتراف ہے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے گڑ گڑا کر بارگاہ الہی میں التجا کی، پروردگار ہم نے تیری حکم عدولی سے اپنے نفسوں پر ظلم کیا اور اگر تو ہمیں معاف نہ فرمائے گا اور ہم پر رحم نہ کرے گا تو ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ پھر توبہ و استغفار کی برکت سے ان پر اللہ تعالیٰ کے وہ اسرار و علوم منکشف ہوئے اور ایسی تجلیات کا نزول ہوا جن سے وہ اس سے قبل علم نہ رکھتے تھے۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کا ہر ارادہ خدا کے ارادے کا مطیع ماتحت رہا اور ان کی ہر دوسری حالت پہلی حالت سے بہتر و بلند اور اعلیٰ ہوتی چلی گئی۔ اس درجہ پر انہیں ولایت کبریٰ، قبولیت حق، بارگاہ خداوندی میں رسائی، دنیا اور آخرت کی سرفرازی، خوبی اور بھلائی نصیب ہوئی۔ ان کی اولاد روئے زمین میں خوب پھولی پھلی اور اس میں بڑے بڑے جلیل الشان انبیاء اور برگزیدہ اولیاء اللہ پیدا کیے گئے۔ پھر دنیا کے بعد عقبہ یعنی ان کی جائے پناہ، بشارت اور ہمیشہ کی زندگی، حیات ابدی قیام گاہ ہوئی۔ بس آپ کو بھی توبہ و استغفار اور عرض و نیاز مندی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ اور نوع انسانی کے باپ حضرت آدم علیہ السلام کے حصائل اختیار کرنا چاہیے اور یہی خدا تعالیٰ کے سچے عاشقوں اور دوستوں کی سنت ہے جو نجات کی ضامن ہے اور واضح رہے کہ یہی راستہ ولایت کا راستہ ہے۔
اور اسی ذکر سے، اسی توبہ و استغفار سے، عاجزی سے، خواہشات نفسانی کو ختم کرنے، ارادہ حق کو مقدم جاننے سے انسان کو روحانیت میں بلند سے بلند مقام عطا ہوتا ہے، اور یہی معرفت حق کا تقاضا ہے۔ اے اللہ ہمیں دنیا کی خوبی عطا فرما اور آخرت کی خوبی عطا فرما، اور آگ کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھنا۔ والحمدللہ رب العالمین۔